بسم الله الرحمن الرحيم. مل گیا 4000. وبه قال حدثنا ابن مكر قال حدثنا ليس بن مكر عن ابن شهاب قال اخبرنا نوبت بن زبير عن عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان ابا حذيفه ابو حذيفه بتاتے ہیں وكان ممن شهد بدرا. ابو حذيفه ان صحابہ میں سے جو بدر میں حاضر ہو گئے تھے ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کے ساتھ. یہ ہے ترجمہ الباب، اصل یہ مقصد تھا بس. انا ابا حذیفہ، ابو حذیفہ بتاتے ہیں کہ تبنا انا ابا حذیفہ تبنا سالما. ابو حذیفہ نے یہ کہ تبنا سالما حضرت سالم کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا دیا، متبنا بنا دیا. وہ انکاہو بنت اخی، اور اپنی بھتیجی کا نکاح کرائے ان سے. بھتیجی کون ہے؟ ہند بنت الولید ابن عتبہ. ہند بنت ہند جو ہے نا، ہند بنت الولید ابن عتبہ، ہند جو کہ آپ کے ہند، اس کو غیر منصرف یہاں قرار دیا ہے. تانیث بھی ہے اور عالمیت بھی ہے، تانیث بھی ہے. ہند منصرف بھی استعمال ہوتا ہے، غیر منصرف بھی استعمال ہوتا ہے. حدیث میں یہاں پر غیر منصرف اس کو استعمال کیا. وہ مولا لمرات من الانصار، یہ انصار ایک خاتون کا غلام تھا حضرت سالم، اور ان کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ان کو حضرت ابو حذیفہ نے کیا کر دیا، ان کو اپنا متبنا بنایا. کما تبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے متبنا بنایا تھا، منہ بولا بیٹا حضرت زید کو بنایا. وکانا من تبنا، اور زمانۂ جاہلیت کا رواج یہ تھا، من تبنا رجل فی الجاہلیت، زمانۂ جاہلیت میں کوئی کسی کو متبنا بناتا تھا تو دعاؤ الناس الیہ، لوگ اسی کی طرف نسبت کر کے کہتے تھے، جیسے کہ زید ابن محمد کہتے. وہ ورثہ میں میراثی، اور یہ کہ وہ متبنی کے متبنی کے میراث کا وارث بھی ہوتا. حتی انزل اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ اللہ نے فرمایا کہ اس کے اصل ابا کی طرف نسبت کر دو، متبنی کی طرف نہ کرو، متبنا کو اس کے اپنے اصل ابا کی طرف نسبت کرو. ادعوہم منتسبین لآبائہم، ادعوہم لآبائہم کا معنی ادعوہم منتسبین لآبائہم، ان کے آبا اجداد کی طرف، ابا کی طرف نسبت کرو. فجاءت سالۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سالہ آگئی نبی کے پاس. آگے فذکر الراوی الحدیث الی آخری، یہاں مسئلہ تھا کہ وکانا ممن شہید بدرا. اڑے ہو گیا مولانا، باقی متبنا ظاہر ہے کہ وہ کسی کا بیٹا نہیں ہوتا. حضرت نے جو بتا دیا حضرت کو بھی بتا دی، اس لیے اللہ نے یہ بتا دیا کہ متبنا بیٹا نہیں ہوتا. اماں زینب کو حضرت زید نے طلاق دے دی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نکاح کیا، ورنہ اپنے اصلی بہو سے کوئی نکاح نہیں کر سکتا. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا خالد بن زكوان عن الربيع بنت معاوية قال دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم غداة بنية علي حضرت کیا کہتے ہیں ان ربیہ بنت معوض، ربیہ بنت معوض فرماتی ہے قالت دخل علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت میرے پاس تشریف لائے. بنیا علیہ غدات بنیا علیہ، اس صبح کو کہ جس وقت مجھ پر رخصتی ہو گئی، میری رخصتی ہو گئی تھی، حضرت ہمارے یہاں تشریف لائے. فجلس علی فراشی، آپ میرے بسترے پر بیٹھ گئے قریب میں. کم اجلسی کا منی، جیسے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، مخاطب کو کہا کہ جس طریقے پر آپ مجھ سے قریب بیٹھے. وہ جو بیریات یضرب نبی الدف، ہماری کچھ لڑکیاں تھیں دف بجا رہی تھیں، دف بجا رہی تھیں. اور یندبن من قتل من آبائہن یوم بدر، یہ ہے ترجمۃ الباب. اور وہ تعریف کر رہی تھی من، ان لوگوں کے کہ جو مارے گئے ان کے آبا و اجداد سے بدر کے دن، جو مارے گئے ان کی تعریف کر رہی تھی وہ بچیاں. حتیٰ قالت جاریتن، یہاں تک کہ ایک لڑکی نے کہا وفینا نبی، کہ ہمارے یہ کہ ایک نبی ہے، یا علم ما فی غدن، ہمارے اندر ایک نبی اللہ نے بھیجا ہے کہ جو کل کی باتیں جانتا ہے، غیب بھی جانتا ہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تقولی ہاکذا، اے بچی اس طرح نہ کہو میں غیب نہیں جانتا. وقولی، وہ کہہ دو کہ ماں کنتی تقولی، نے جو اس سے پہلے شہدا کی جو تعریف کر رہی تھی وہی تعریف کر دو، وہی گیت گاؤ. باقی یہ کہ مجھے غیب دان نہ کہو، میں غیب دان نہیں ہوں، غیب دان اللہ کی ذات ہے، عالم الغیب. اڑے ہو گیا مولانا، اس لیے یہ علامہ احمد رضا خان کے خلاف ہے یہ حدیث. اس میں آ گیا مولانا یوم بدر آ گیا. وبه قال حدثني ابراهيم موسى قال اخبرني هشام بن معمر ان زهري ها، وبه قال حدثني اسماعيل قال حدثني اخي ان سليمان بن محمد بن ابي عتيك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه بن مسعود ان ابن عباس قال اخبرني ابو طلحه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابو طلحه جو محمد رسول الله کے ساتھی، انہوں نے بتایا. وكان قد شهد بدر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، یہ ترجمۃ الباب ہے، یہ بھی شرکاء بدر میں سے. انه قال، انہوں نے بتا دیا کہ لا تدخل الملائکه بيتا فيه كلب، فرش
فرشتے داخل نہیں ہوتے، رحمت کے فرشتے مولا، لا تدخل الملائکہ تو رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، فی قلب جس میں کتا ہو، ولا صورت اور یہ ہے کہ جہاں تصویر ہو وہاں لب، اور تصویر سے مراد کیا، یورد یرید صورت التماثیل التی فیہ الارواح، وہ مجسمات اور وہ مورتیاں، وہ مجسمات جن میں روح ہوتی ہے، روح والی ذوی الارواح چیزوں کی تصویر، باقی درختوں کی، دیواروں کی، مکانات کے، پہاڑوں کے، سمندروں کے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اس کو شریعت کے اصطلاح میں تصویر بھی نہیں کہتے، اس کو شریعت کے اصطلاح میں نقش کہتے ہیں، الا ما کان رقما فی الصوب، نقم رقم بھی کہتے ہیں، نقش بھی کہتے ہیں، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، تصویر تصویر ہے مولانا، ہم لوگ اس لعنت کے اندر مبتلا ہے، بات صاف سی ہے، تصویر تصویر ہے، کچھ بلا بڑھ گیا، روایت تواتر کے درجے میں ہے مولوی صاحب، روایت تواتر کی، ٹیلی ویژن براہ راست جو پروگرام شائع کرتا ہے وہ بھی تصویر ہے، التلفزیون آلت تاخذ الصور وتلتقطها من بعد ثم ترسلها، تلفزیون وہ مشین ہے، وہ آلہ ہے، تاخذ الصور فوٹوگرافری کرتا ہے، وتلتقطها من بعد اور اچک لیتا ہے تصویروں کو برقی رفتار میں، ثم ترسلو فوراً سپلائی، یہاں ثم فوراً کے معنی میں، اور ان کو سپلائی بھی کر دے، ادھر تصویر کشی ہوتی ہے، ادھر سپلائی ہوتی ہے، تصویر تصویر ہے، اور تصویر کے بہترین تعریف یہ ہے کہ اس کو دیکھ کر کے مصور لہو کا پتہ چلے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، اس لیے ہماری عملی کوتاہی ہے، ہمارے لیے دعا کریں مولویوں کے، خاص طور پر جمعیت والوں کے، دوسرے مولوی کے، کہتے ہیں اب مولوی نے کہتے ہیں مسئلہ مجتہد فیہا ہے، بولو مسئلہ مجتہد فیہا، مختلف فیہا، اور الاختلاف یوجب التخفیف، اختلاف یہاں کی بات ہلکی رکھی، کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی مجتہد فیہا نہیں ہے، مجتہد فیہا وہ مسائل ہوتے ہیں جو منصوص علیہ بنص صریح نہ ہو، اللہ کے فضل سے روایت تواتر کے درجے میں پہنچے، سمجھتا ہے، اس لیے بات ہے اس شعر کی جس نے اصل بات کی، اگر بھی نہیں مگر بھی نہیں، صرف الطاف نگر جس نے صاف صاف بات کی، وہ ایسے ٹیک لگایا ہوا تھا، ایسے ٹیک لگایا ہوا تھا، اور کسی نے ادھر سے ایسے کر کے تصویر بنا دی، تصویر بنا کر کے وہ چلا گیا ہنس ہنس کر کے، پھر کسی نے پوچھا شرارت کر کے، حضرت اقدس مفتی محمود سے پوچھا، حضرت تصویر جائز ہے یا ناجائز ہے، فرمائے ناجائز ہے، حرام ہے، فرمائے آپ کی تصویر ابھی تو بنی، فرمائے کہتے کہتے ہم تھک گئے، اور یہ ہماری عملی کوتاہی ہوگی، لیکن شریعت وہی ہے، سب کو مفتی محمود زندہ باد، گناہ کرے آدمی لیکن اگر گناہ ہو بھی جائے، لیکن گناہ کو گناہ کہنا یہی ایمان ہے، گناہ کو گناہ سے، اور گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھنا، تاویل کرنا کہ یہ جائز ہے، یہ استحلال معصیت ہے، اور استحلال المعصیت کفر ہوگا، سمجھتا ہے، اس تصویر پر ہماری بس ہو گئی کئی سال، اس میں نمایاں نمایاں میں تھا، لیکن میں اس میں خود غرق ہو گیا، میری عملی کوتاہی، مسئلہ اپنی جگہ پر، ہماری عملی کوتاہی، مسئلہ اپنی جگہ پر ہے مولانا، حضرت اقدس شیخ الحدیث اللہ غری کے رحمت کر دے مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ روایت متواتر ہے اس بارے میں، سمجھے، یہ ہماری کمزوری ہے مولوی صاحب، الملائکہ تو ملائکہ سے ملائکہ تو رحمت مراد ہے، حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو کسی نے کہا، عطا اللہ شاہ بخاری کو، عیسائی نے کتا اٹھایا تھا، کہا یہ کیا کر رہے ہیں، کہتے تمہارے نبی نے کہا کہ جہاں پر کتے جاتے ہیں فرشتے وہاں پر نہیں آتے، میرے ساتھ یہ کتا ہوگا تو ملک الموت اسرائیل کبھی بھی نہیں آئے گا، کتا بھی میرے پاس ہے، تو حضرت نے فرمایا خود کتے مرتے نہیں مرتے، کہاں مرتے، کہا کتوں کو کون مارتا ہے، ان کی مستقل فرشتے ہیں کتوں کو مارنے کے، تو اس لیے اب تمہارے پاس اسرائیل نہیں آئے گا، تمہارے روح قبضہ کرنے کے لیے وہ فرشتے آئیں گے جو کتوں کے روح قبضہ کرتے، لا تدخل الم، اس لیے میں نے اشکال ختم کر دیا، لا تدخل الملائکہ تو ملائکہ تو رحمت ہے، رحمت کے فرشتے نہیں آتے، باقی عذاب کے فرشتے، روح قبضہ کرنے کے فرشتے آئیں گے، کتا ہو بھی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اڑے ہو گیا مولانا، یہ ہے جی